उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। हैंगिंग डेथ, मुसन्निफ मजहर कलीम। इमरान अपने फ्लैट के सिटिंग रूम में कुर्सी की पूंछ से सर टिकाए आंखें बंद किए हुए बैठा था। इसके चेहरे पर गहरी सोच के तासुरात नुमाया थे। सामने मेज पर चाय के बर्तन मौजूद थे और चाय की साफ प्याली बता रही थी कि इमरान ने चाय नहीं पी और सुलेमान जिस तरह बर्तन रख के गया था वैसे ही पड़े हुए थे। चाय के बर्तनों के साथ अखबारात का बंडल भी तहशुदा रखा हुआ था। इस बंडल को देखकर भी साफ महसूस होता था कि इमरान ने उसे हाथ तक नहीं लगाया। इमरान के जिस्म पर अलबत्ता ऐसा लिबास था जैसे वो कहीं जाने के लिए तैयार होकर कुर्सी पर आकर बैठा हो कि अचानक साइड तपाई पर पड़े हुए फ़ोन की घंटी बज उठी। लेकिन इमरान ने ना ही आंखें खोली ना ही कोई हरकत की और इस तरह साकित तो जामिद बैठा रहा था। घंटी मुसलसल बज रही थी कि अचानक सुलेमान सिटिंग रूम में दाखिल हुआ। साहब, क्या हुआ? खैरियत है? आप ना फ़ोन अटेंड कर रहे हैं और ना आपने चाय पी है। सुलेमान ने आगे बढ़कर तशवीश भरे लहजे में कहा, लेकिन इमरान ने ना ही उसकी बात का कोई जवाब दिया और ना आंखें खोली। इधर फ़ोन की घंटी मुसलसल बज रही थी। सुलेमान ने आगे बढ़कर रिसीवर उठा लिया। अलबत्ता उसने रिसीवर उठाते हुए लाउडर का बटन प्रेस कर दिया था, इसलिए दूसरी तरफ से आने वाली आवाज़ कमरे में बखूबी सुनाई दे रही थी। क्या ये अली इमरान का नंबर है? एक नुस्वानी लेकिन इंतहाई मुतरन्नम आवाज़ सुनाई दी। कौन सा नंबर मोहतरमा? सुलेमान ने इमरान की तरफ देखते हुए शरारत भरे लहजे में कहा, लेकिन इमरान के चेहरे पर कोई तब्दीली रूनुमा ना हुई। उसी तरफ से इमरान के फ्लैट का फ़ोन नंबर दोहराया गया। मोहतरमा, ये अली इमरान का नंबर नहीं है, फ़ोन का नंबर है। आप बराए करम सही कर लें, क्योंकि अली इमरान साहब अपने वालिदैन के इकलौते साहबजादे हैं और अभी तक कुंवारे हैं, इसलिए इनका नंबर तो एक हो सकता है। इतना लंबा नंबर कैसे हो सकता है? सुलेमान ने मुसलसल बोलते हुए कहा। उसकी नजरें अलबत्ता इमरान के चेहरे पर भी जमी हुई थी। शायद वो जानबूझकर ये सब कुछ कह रहा था ताकि इमरान अपनी अदाकारी बंद करने पर मजबूर हो जाए। आप कौन बोल रहे हैं? दूसरी तरफ से हैरत भरे लहजे में कहा गया। मैं ऑल वर्ल्ड कुक्स एसोसिएशन का मरकजी सदर आगा सुलेमान पाशा बोल रहा हूँ, और उसे आप खुशकिस्मती ही कह सकती हैं कि मैंने भी अभी शादी नहीं की। सुलेमान अब अपने पूरे मूड में था। क्या इमरान साहब मौजूद है? मैं जहां आरा आफ्ताब बोल रही हूँ। दूसरी तरफ से एक बार स्पॉट लहजे में कहा गया। मौजूद तो है, लेकिन शायद वो आपका फ़ोन अटेंड ना कर सकें, सुलेमान ने कहा। क्यों? क्या मतलब? दूसरी तरफ से चौंक कर कहा गया। मतलब तो बहुत लंबा चौड़ा है, बिल्कुल आपके नाम की तरह। बहरहाल मुख्तसर तौर पर बता देता हूँ कि इमरान साहब मुराकबा करने के आदी हैं और मुराकबे में जाने के बाद मामलात उनके बस से बाहर हो जाते हैं और इतनी दूर निकल जाते हैं कि फिर उनकी अम्मा बीवी फ्लैट पर आकर उन्हें मखसूस तरीक़ा कार की बदौलत ही वापस ला सकती हैं। और मसला ये है कि इमरान साहब की अम्मा भी इन दिनों अपनी साहबजादी के यहाँ गई हुई हैं और हो सकता है कि उन्हें वहाँ 1-2 हफ्ते लग जाए। इसलिए आप बराह करम कम से कम 1 माह बाद फ़ोन करें। उम्मीद है तब तक इमरान साहब वापस आ जाएंगे, सुलेमान ने जवाब देते हुए कहा। क्या बकवास है? क्या आप पागल हैं? मैंने इमरान साहब से इंतहाई ज़रूरी बात करनी है। मुझे ये नंबर सर सुल्तान ने दिया है। सर सुल्तान सेक्रेटरी वज़ारत ख़ारजा ने। वो मेरे वालिद आफ्ताब हसन खान के दोस्त हैं और मुझे फ़ौरी तौर पर उनसे बात करनी है। इंतहाई अहम मसला है। जहां आरा आफ्ताब ने इंतहाई गुस्सेले लहजे में कहा। अब मैं क्या कह सकता हूँ मोहतरमा? सर सुल्तान, अगर आपके वालिद के दोस्त हैं तो उन्हें कहें कि वो इमरान साहब की अम्मा बी को उनकी साहबजादी के घर से ले आए, फिर आपकी बात हो सकती है। वैसे आप अपना फ़ोन नंबर और पता बता दें, तो जब इमरान साहब मुराकबे से वापस आएंगे तो मैं आपको फ़ोन करके इतला दे दूँगा। लेकिन फ़िलहाल मैं ज़्यादा देर तक बात नहीं कर सकता, क्योंकि मेरे खसूसी हुरैरा जात तैयार हो चुके हैं और मेरा ये वक्त हुरैरा जात खाने का होता है। इसलिए खुदा हाफिज, सुलेमान ने कहा और रिसीवर रख दिया। उसके बाद उसने एक तरफ मौजूद ट्राली खींची और चाय के बर्तन वापस ट्राली में रखकर उसने अखबारात का बंडल भी उठाकर ट्राली के नीचे वाले खाने में रख दिया। आज इत्मीनान से तस्वीरें देखने का मौका मिलेगा। वाह, सुलेमान ने कहा और फिर वो ट्राली धकेलता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ गया। लेकिन इमरान के जिस्म में ना ही कोई मामूली सी जुम्बश नमूदार हुई और ना ही उसके चेहरे के तासुरात बदले। वो इसी तरह बैठा हुआ था जैसे वाकई मुराकबे की वजह से जहनी तौर पर कहीं दूर चला गया हो। सुलेमान ट्राली धकेलने के साथ साथ मुड़ मुड़ कर इमरान को इस अंदाज में दिख रहा था जैसे उसका ख्याल हो कि अभी इमरान आंखें खोल देगा।
لیکن جب عمران نے واقعی ہی آنکھیں نہ کھولی تو سلیمان کے چہرے پر حقیقی پریشانی کے تاثرات نمودار ہوئے۔ اس نے ٹرالی چھوڑی اور واپس عمران کی طرف پلٹ آیا۔ صاحب کیا یہ کوئی نیا مذاق ہے؟ سلیمان نے قریب آ کر کہا، لیکن عمران نے کوئی جواب نہ دیا۔ وہاں آج تو موقع ملا ہے کہ صاحب کے اس سوٹ کی تلاشی لی جائے جسے الماری میں لگ کر تالا لگا دیا جاتا ہے، سلیمان نے اونچی آواز میں کہا، اور آگے بڑھ کر اس نے واقعی عمران کی کوٹ کی بیرونی جیب میں ہاتھ ڈال دیا۔ لیکن عمران نے کوئی جنبش نہ کی تو سلیمان نے ہاتھ باہر نکالا اور عمران کو بے اختیار جھنجھوڑنا شروع کر دیا۔ کیا ہوا صاحب، خیریت ہے؟ کیا ہوا؟ کیا واقعی آپ کو کچھ ہو گیا ہے؟ سلیمان نے اس بار حقیقتاً پریشان ہوتے ہوئے کہا، لیکن باوجود جھنجھوڑنے کے جب عمران کی پوزیشن میں کوئی فرق نہ آیا تو سلیمان کے چہرے پر بے اختیار ہوائیاں سی اڑنے لگی۔ اوہ، بڑی بیگم صاحبہ کو فون کرنا ہوگا، پھر کوئی اثر ہو گیا ہے، سلیمان نے انتہائی پریشان سے لہجے میں کہا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے ریسیور اٹھانے کے ہاتھ بڑھایا ہی تھا کہ فون کی گھنٹی ایک بار پھر بج اٹھی تو سلیمان نے جھپٹ کر ریسیور اٹھا لیا۔ سلیمان بول رہا ہوں، سلیمان نے پریشان سے لہجے میں کہا۔ سلطان بول رہا ہوں، عمران کہاں ہے؟ اسی طرف سے سر سلطان کی آواز سنائی دی تو سلیمان بے اختیار چونک پڑا۔ بڑے صاحب عمران صاحب موجود ہیں، لیکن انہوں نے آنکھیں بند کر رکھی ہیں اور میرے جھنجھوڑنے کے باوجود آنکھیں نہیں کھول رہے، سلیمان نے عمران کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اوہ، کیا مطلب؟ کیا ہوا ہے اسے؟ سر سلطان کے لہجے میں یکلخت انتہائی پریشانی کے تاثرات ابھر آئے۔ چونکہ لاؤڈر کا بٹن پہلے سے پریس تھا اس لیے سر سلطان کی آواز کمرے میں بخوبی سنائی دے رہی تھی۔ سر سلطان کے لہجے میں ابھر آنے والی شدید پریشانی سے شاید عمران کو آنکھیں کھولنے پر مجبور کر دیا۔ اس نے یکلخت آنکھیں کھولی اور جھپٹ کر سلیمان کے ہاتھ سے ریسیور چھین لیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جناب سر سلطان صاحب، بندہ ناچیز حقیر فقیر پرتفسیر ہیچے مدان علی عمران MSc DSc آکسفورڈ باہوش و حواس بذہان خود بلکہ بذہان خود خدمت عالیہ میں سلام نیاز پیش کرتا ہوں۔ عمران کی زبان اس طرح رواں ہوئی جیسے اب تک خاموش رہنے کی ساری کسر وہ اکٹھے ہی پوری کر رہا ہو، جبکہ سلیمان نے اس انداز میں ہونٹ بھیج لیے جیسے اسے عمران کی اس حرکت پر بہت غصہ آ رہا ہو، لیکن وہ اسے کنٹرول کرنے پر مجبور ہو گیا۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ سلیمان کیا کہہ رہا تھا؟ اور پہلے میرے ایک عزیز دوست کی بیٹی نے فون کیا تھا اور اس نے میرا نام بھی لیا تھا، لیکن تم نے اس سے بات کیوں نہیں کی؟ سر سلطان کے لہجے میں اب پریشانی کے بجائے غصہ اونت کر آیا تھا۔ جناب، میں اس وقت چائے کے نقصانات پر غور کر رہا تھا، میری سمجھ میں ایک بھی نقصان نہیں آ رہا تھا، حالانکہ میرا خیال ہے کہ نقصان کی فہرست سینکڑوں میں ہونی چاہیے، کیونکہ ہر آدمی چائے کو نقصان دہ کہتا ہے لیکن نقصان کی تشریح نہیں کرتا۔ بڑی مشکل سے ایک نقصان سوچا تھا کہ چائے پینے سے لب چونکہ گرم ہو جاتے ہیں، اس لیے ان دنوں جو لپسٹک مل رہی ہے ان کا رنگ خراب ہو جاتا ہے۔ میں دوسرا نقصان سوچ رہا تھا، اس لیے مجبوری تھی کہ اگر میں نے بات کی تو پہلا نقصان بھی فرار ہو جائے گا۔ عمران نے مسلسل بولتے ہوئے کہا۔ یہ کیا بکواس ہے؟ سنو، جہاں آرا آفتاب میرے عزیز ترین مرحوم دوست کی اکلوتی بیٹی ہے، اسے کوئی ایسا مسئلہ درپیش ہے جس کا حل نہ پولیس کے پاس ہے اور نہ کسی اور ایجنسی کے پاس۔ وہ بے حد پریشان ہے، اس لیے میں نے اسے فون نمبر تمہارا دیا تھا تاکہ تم اس کا مسئلہ حل کر سکتے ہو۔ اور سر سلطان نے اسی طرح غصے لے لہجے میں کہا، آپ کی عزیز ترین مرحوم دوست کی اکلوتی بیٹی شادی شدہ ہے یا غیر شادی شدہ؟ عمران نے سلیمان کی طرف کن آنکھوں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ یہ کیا بکواس ہے؟ کیا تم اخلاقی طور پر اس قدر بدتمیز ہو گئے ہو؟ نانسنس! سر سلطان کو عمران کی بات پر اور بھی غصہ آ گیا۔ جناب، ناراض ہونے کی ضرورت نہیں، تو ان کے مسئلے کے حل کے بارے میں تجویز دینا چاہتا تھا۔ اگر وہ غیر شادی شدہ ہیں تو ان کا مسئلہ کوئی میرج بیورو آسانی سے حل کر سکتا ہے۔ ویسے آغا سلیمان پاشا نے بھی انہیں بتایا ہے کہ وہ ابھی تک کنوارا ہے، اور اگر شادی شدہ ہے تو پھر کسی وکیل سے مشورہ کر کے کورٹ میں رجوع کیا جا سکتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ ان کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ویسے یہ تو مجھے معلوم ہے کہ وہ آپ کے عزیز دوست کی صاحبزادی ہیں، اس لیے آپ کی طرح انہوں نے بھی مشورے کی فیس ادا نہیں کرنی، اس لیے بطور ثواب مشورہ دے رہا ہوں۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ ایک ایسا نیک مشورہ دے کر عبداللہ معجور ہو رہا ہوں۔ عمران کی زبان مسلسل چل رہی تھی۔ نان سینس، تم سے تو بات کرنا ہی آساب ہو گیا ہے۔ میں اسے تمہارے فلیٹ پر بھجوا رہا ہوں، تم نے کہیں نہیں جانا، سمجھے؟ ورنہ پھر یہی ہو سکتا ہے کہ بھابھی سے پہلے میں تمہارے فلیٹ پر پہنچ کر تمہارا وہی علاج کروں جو بھابھی کرتی ہیں۔ اسی طرف سے کہا گیا اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ کیا زمانہ آ گیا ہے آغا سلیمان پاشا کہ نیک مشورہ سن کر بھی لوگ غصے میں آ جاتے ہیں۔ وہ کیا کہتے ہیں
कलचिक है कलचिक। लेकिन तुम ये बताओ कि तुमने मेरी जेबों की तलाशी क्यों लेनी शुरू कर दी थी? तुम्हारा क्या ख्याल है कि मैं अपनी जेबों में रकम रखता हूँ? जहाँ तुम जैसा चप्पल की नजरों वाला रकम खुद मौजूद हो वहाँ जेबों में रकम कैसे रख सकता हूँ? इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा। एक नया मशवरा भी देना चाहता हूँ आपको, सुलेमान ने कहा। अच्छा, वाह, नेकी और पूछ पूछ। वैसे ये 2 बार पूछ पूछ कुछ अच्छा नहीं लगता, इसलिए मेरा ख्याल है कि मुहावरा इस तरह होना चाहिए कि नेकी और पूछ कुछ। वैसे वाकई ही ये ज़माना आ गया है कि अब अगर नेकी की जाए तो पुलिस पूछ कुछ शुरू कर देती है कि क्यों नेकी की और उस नेकी के पीछे असल मकसद क्या था, क्योंकि पुलिस को हर नेकी के पीछे किसी ना किसी फ्रॉड की बू आनी शुरू हो जाती है। इमरान ने कहा, मैं जो मशवरा आपको दे रहा हूँ उसके पीछे कोई फ्रॉड नहीं है, सुलेमान ने स्पॉट लहजे में कहा। अच्छा, हैरत है इस ज़माने में इस कदर खालिस नेकी। वहाँ वाकई बुजुर्ग सच कहते हैं कि हर दौर की तरह ये दौर भी अल्लाह के नेक बंदों से खाली नहीं होता। भला तुम खुद सोचो, जिस ज़माने में जहर भी खालिस ना मिलता हो वहाँ खालिस नेकी मिल जाए। हैरत है, इमरान ने कहा। मेरा मशवरा यह है कि आप अपना दिमागी मुआयना कराएं। मुझे लगता है कि आपका जहन आपके कंट्रोल में नहीं रहा, सुलेमान ने मुंह बनाते हुए कहा और तेज़ी से दरवाजे की तरफ बढ़ गया। या अल्लाह, तेरा शुक्र है कि तू बड़ा रहीम करीम है, तू चाहे तो एक लम्हे में सारे मिसाइल हल कर सकता है, इमरान ने कहा। तो सुलेमान वापस मुड़ गया। इसमें शुक्र की क्या बात हुई साहब? सुलेमान के लहजे में हैरत थी। जाहिर है जब मेरा जहन मेरे कंट्रोल में नहीं रहा तो मेरी याददाश्त भी मेरे कंट्रोल में नहीं रहेगी, और याददाश्त कंट्रोल में ना होगी तो तुम्हारा सारा पिछला कर्जा भी याददाश्त के साथ ही आउट ऑफ कंट्रोल हो चुका है। अब याददाश्त की मर्जी कि जब चाहे कंट्रोल में आए या बिल्कुल ही ना आए। अब तुम खुद सोचो आगा सुलेमान पाशा, ये अल्लाह ताला की कितनी रहमत है कि बैठे बिठाए सारा कर्जा ख़त्म। वाह, कितना बोझ था इस कर्जे का, सारा बोझ ख़त्म, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। कोई बात नहीं, अब तक मैंने ये कर्जा कागज़ पर नहीं लिखा, अब लिख लूँगा, और मुझे यकीन है कि पूरा रजिस्टर भर जाएगा। फिर ये रजिस्टर मैं बड़ी बेगम साहिबा और बड़े साहब की खिदमत में पेश कर दूँगा। उसके बाद याददाश्त जहाँ भी चली जाए मुझे कोई परवाह नहीं रहेगी, सुलेमान ने कहा और तेज़ी से दरवाजे की तरफ बढ़ गया। अरे सुनो, वो रजिस्टर के तो पैसे होंगे ना तुम्हारे पास? चलो मैं कोशिश करके अपनी याददाश्त को कंट्रोल में ले आऊँगा, तो वो रकम मुझे दे दो। वाकई ही जेबें खाली पड़ी हैं। चलो इस बहाने 2-4 लाख रुपए तो जेब के किसी कोने में पड़े महसूस होते रहेंगे। ज़्यादा ना सही, थोड़े सही, आखिर इस दुनिया में कनात भी कोई चीज़ है, इमरान ने कहा। रजिस्टर रद्दी वालों से ले आऊँगा, आप बेफिक्र रहें, सुलेमान ने कहा और तेज़ी से ट्राली धकेलता हुआ बाहर चला गया। अरे वो चाय तो दे जाओ, चाय का नुकसान नहीं मिल सका इसलिए चाय पी जा सकती है, इमरान ने ऊंची आवाज़ में कहा। लेकिन सुलेमान ने कोई जवाब ना दिया और सुनी अनसुनी करता हुआ ट्राली धकेलता हुआ बावर्ची खाने की तरफ बढ़ गया। तो चाय न पीने के नुकसानात सामने आने शुरू हो गए हैं, और पहला नुकसान ये कि बावर्ची का मूड ख़राब हो जाता है, इमरान ने बड़बड़ाते हुए कहा। लेकिन इसी लम्हे फ़ोन की घंटी एक बार फिर बज उठी तो इमरान ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। अली इमरान MSc DSc ऑक्सन हो रहा हूँ, इमरान ने कहा। इमरान साहब, मैं जहां आरा आफ्ताब हो रही हूँ, मैंने पहले भी आपको फ़ोन किया। दूसरी तरफ से मुतरन्नम नुस्वानी आवाज़ सुनाई थी। जी, मुझे मालूम है कि आपके वालिद मरहूम सर सुल्तान के अजीज़ तरीन दोस्त थे और आप अपने वालिद की इकलौती साहबजादी हैं, और आपको कोई प्रॉब्लम दरपेश है जिसका हल ना पुलिस के पास है और ना किसी दूसरी एजेंसी के पास। इसलिए सर सुल्तान ने मुझ हकीर फ़कीर पुरतफसीर बंदाए नादान पीछे मैदान का फ़ोन नंबर आपको दिया ताकि आपका ये मसला हल कर सकूं। इमरान ने उसकी बात को दरमियान में टोकते हुए कहा। अंकल, सर सुल्तान ने तो मुझे कहा था कि मैं आपके फ्लैट पर चली जाऊं, और उन्होंने आपकी तबीयत के मुतालिक भी मुझे बता दिया है। लेकिन मैं चाहती हूं कि आप यहाँ मेरी रिहाइशगाह पर तशरीफ़ ले आएँ ताकि मेरे प्रॉब्लम का आपको सही तौर पर अंदाज़ा हो सके। जहाँ आरा आफ्ताब ने जवाब देते हुए कहा, बैंड बाजे समेत आऊँ या उसके बगैर? इमरान ने कहा। क्या मतलब, ये आप क्या कह रहे हैं? प्लीज़ इमरान साहब, मैं बेहद परेशान हूँ, दूसरी तरफ से चौंकते हुए लहजे में कहा गया। इसलिए तो पूछ रहा था कि अगर आप बैंड बाजे समेत आने का कहें तो बैंड बाजे वालों को दिल आपको पकड़ा सकूं, या अगर आपकी पोजीशन भी मेरी जैसी हो तो बगैर बैंड बाजे के आ जाऊं। इमरान ने मुंह बनाते हुए कहा और उसके चेहरे पर बिसारी के तासुरात उभरते चले आ रहे थे। इमरान साहब, अगर सर सुल्तान ने आपकी बेहद तारीफ़ की है, प्लीज़ मेरी बात सुन लें।
میں بے حد پریشان ہوں اور لمحہ بہ لمحہ میری پریشانی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اگر آپ نے میری بات نہ سنی تو پھر مجھے مجبوراً خودکشی کرنی پڑے گی۔ جہاں آرا آفتاب نے ایسے لہجے میں کہا جیسے وہ واقعی انتہائی پریشان ہو۔ آپ نے سر سلطان کو بھی خودکشی کی دھمکی دی ہوگی۔ عمران نے کہا، جی ہاں، تو انکل نے آپ کو یہ بھی بتا دیا، اس کے باوجود آپ میری بات نہیں سن رہے۔ جہاں آرا آفتاب نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، میں تو آپ کی بات سن رہا ہوں محترمہ، لیکن آپ مجھے معلوم ہو گیا ہے کہ سر سلطان نے آپ کو میرا ریفرنس کیوں دیا ہے، کیونکہ میں خودکشی کرنے کے 1001 مجرب طریقے ڈھونڈ سکتا ہوں، ایسے طریقے جن سے خودکشی انتہائی آسانی سے اور بغیر کسی تکلیف کے کی جا سکتی ہے۔ عمران نے جواب دیا تو دوسری طرف سے رسیور پٹخے جانے کی آواز سنائی تھی، جیسے جہاں آرا بیگم نے رسیور توڑنے کی خاطر اسے کوریڈور پر پٹخا ہو۔ اب سر سلطان کو بھی کوئی ایسا مشورہ دینا پڑے گا، پھر ہی مسئلہ حل ہوگا، ورنہ وہ جس کا بھی فون آئے اسے میری طرف اس طرح ریفر کر دیتے جیسے میں امرت دھارا ہوں۔ عمران نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ اسی لمحے سلیمان اخبارات کا بنڈل اٹھائے اندر داخل ہوا۔ یہ لیجئے، کہ نہ جانے کیسے اخبارات چھپ رہے ہیں کہ ایک بھی کام کی تصویر نہیں، سلیمان نے منہ بناتے ہوئے کہا اور بنڈل میز پر رکھ کر واپس مڑ گیا۔ سلیمان پاشا، جناب آغا سلیمان پاشا، عمران نے بڑے بیٹھے سے لہجے میں کہا۔ صاحب، زبانی بات نہیں سنا کرتے، تحریری درخواست دیں، سلیمان نے جواب دیا اور آگے بڑھ گیا۔ تحریری؟ مگر وہ کاغذ، قلم اور قلم میں سیاہی، ان سب پر رقم خرچ آتی ہے، اس لیے زبانی ہی سن لو، بس ایک کپ گرم چائے پلوا دو پلیز، عمران نے اسی طرح انتہائی میٹھے لہجے میں کہا۔ چائے تو میں نے دی تھی، لیکن آپ نے خود ہی نہیں پی، اور جو کفران نعمت کرتا ہے اسے کچھ نہیں ملا کرتا، اس لیے اب صبر کیجئے، کل بات ہوگی، سلیمان نے اسپاٹ لہجے میں کہا اور تیزی سے کمرے سے باہر چلا گیا۔ اچھا یہ بات ہے تو ٹھیک ہے، میں ابھی سر سلطان کو ان کے تمام ماتحتوں کے فلیٹ پر بلواتا ہوں، پھر تو تیار کرو گے، پھر دیکھوں گا کہ کتنی چائے بنانی پڑتی ہے تمہیں، عمران نے اونچی آواز میں اور غصیلے لہجے میں کہا۔ سر سلطان چائے نہیں پیتے اور جوس کے ڈبے ریفریجریٹر میں موجود ہیں، سلیمان کی دور سے آواز سنائی تھی۔ یا اللہ، تو رحیم کریم ہے، تو حاکموں کو مجھ پر مہربان کر دے، تو منقلب قلوب ہے، تو آغا سلیمان پاشا کے دل کو اس طرح بدل دے کہ وہ مجھے چائے پلوانے پر تیار ہو جائے۔ عمران نے اونچی آواز میں باقاعدہ دعا مانگنی شروع کر دی۔ آپ نے مجھے حاکم کہا ہے یا سر سلطان کو؟ دوسری طرف سلیمان نے دروازے پر نمودار ہوتے ہوئے کہا۔ وہ تو بیچارے نام کے سر سلطان ہیں اور ویسے بھی یہ سلطانی کا دور نہیں رہا، عمران نے جواب دیا۔ تو آپ مجھے حاکم کہا ہے، سلیمان نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ آپ کیا کہہ سکتا ہوں، حاکم تو بہرحال حاکم ہی ہوتا ہے، عمران نے جواب دیا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کا ذہن آپ کے کنٹرول میں آ گیا ہے اور آپ نے سچی باتیں شروع کر دی ہیں، اب آپ کو چائے مل سکتی ہے، سلیمان نے مسرت بھرے لہجے میں کہا اور واپس مڑ گیا۔ عمران بھی اختیار مسکرا دیا۔ چند لمحوں بعد سلیمان اندر داخل ہوا تو اس کے ہاتھ میں چائے کی ایک پیالی نظر آ رہی تھی۔ یہ لیجئے چائے، سلیمان نے مسرت بھرے لہجے میں کہا۔ ارے یہ کیا، یہ تم ایک پیالی اس طرح اٹھا کر لے آئے ہو جیسے کسی بھکاری کو دینی ہو، کیا تمہیں اخلاقیات کا سبق دینا پڑے گا؟ ٹرالی پر چائے کے برتن لگا کر لے آنا چاہیے تھا تمہیں، عمران نے غصیلے لہجے میں کہا۔ ماتحتوں کو ایسے ہی چائے ملتی ہے، سلیمان نے جواب دیا اور واپس مڑ گیا۔ یا اللہ، حاکموں کی شر سے بچا، عمران نے چائے کی پیالی اٹھاتے ہوئے اونچی آواز میں کہا، لیکن اس سے پہلے کہ سلیمان کو جواب دیتا کال بیل بجنے کی تیز آواز سنائی دی۔ آپ کی دعا فوری طور پر قبول ہوئی ہے، حاکم تو پہلے سے یہاں موجود ہے، البتہ شر پہنچ گیا، سلیمان نے منہ بناتے ہوئے کہا اور تیزی سے بیرونی دروازے کی طرح بڑھ گیا، اور عمران نے اس کے خوبصورت جواب پر بے اختیار مسکرا دیا۔ کون ہے؟ سلیمان کی آواز سنائی دی، لیکن دوسری طرف سے آنے والی آواز اسے سنائی نہ دی تھی، البتہ دروازہ کھلنے کی آواز سنائی دی۔ عمران صاحب ہے، جسمانی مترنم آواز سنائی دی تو عمران پہچان گیا کہ محترمہ جہاں آرا آفتاب صاحبہ کی آمد ہوئی ہے۔ جی ہاں، تشریف لائیے، سلیمان کی مودبانہ آواز سنائی تھی تو عمران بھی اختیار چونک پڑا، کیونکہ سلیمان اس طرح کا لہجہ اس وقت ادا کرتا ہے جب وہ آنے والے کی شخصیت سے مروب ہو جاتا ہے، اور جہاں آرا آفتاب کی آواز تو بتا رہی تھی کہ وہ نوجوان لڑکی ہے، لیکن سلیمان کا مؤدب پن بتا رہا تھا کہ وہ یقیناً ادھیڑ عمر عورت ہوگی۔ پھر زنانہ جوتوں کی خصوصی آواز ڈرائنگ روم کی طرف مڑ گئی تو عمران نے چائے کا آخری گھونٹ لیا اور جیب سے رومال نکال کر اس نے منہ صاف کیا ہی تھا کہ سلیمان اندر داخل ہوا۔ محترمہ تشریف لائی ہیں اور انہیں دیکھ کر اب میں شرمندہ ہو رہا ہوں کہ میں نے ان سے فضول باتیں کی، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، میں کافی بنانے جا رہا ہوں، سلیمان نے کان دباتے ہوئے لہجے میں کہا اور تیزی سے مڑ کر آگے بڑھ گیا۔
عمران اس کے اس انداز میں اور حیران ہو گیا، لیکن وہ اٹھا اور سٹنگ روم سے نکل کر ڈرائنگ روم کی طرف بڑھ گیا۔ لیکن ڈرائنگ روم میں داخل ہوتے ہی وہ واقعی ہی چونک پڑا، کیونکہ سامنے صوفے پر ایک نوجوان لڑکی بیٹھی ہوئی تھی۔ عمران کے داخل ہوتے ہی وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ عمران سمجھ گیا کہ سلیمان نے اسے اپنی اصلاح جواب اداکاری سے واقعی الو بنانے کی کوشش کی۔ میرا نام جہاں آرا آفتاب ہے، لڑکی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ مجھے علی عمران کہتے ہیں۔ کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ میرے والدین نے میرا نام یہی رکھ دیا تھا، اور مجبوری یہ ہے کہ جس کو ساری عمر اپنا نام بھگتنا پڑتا ہے اسے پوچھا تک نہیں جاتا۔ عمران کی زبان اس کے نہ چاہنے کے باوجود رواں ہو گئی تو جہاں آرا بے اختیار ہنس پڑی۔ واقعی ہی انتہائی دلچسپ باتیں کرتے ہیں، ویسے مجھے اپنے نام بے حد پسند ہے، جہاں آرا نے مسکراتے ہوئے کہا تو عمران بھی اس کی خوبصورت جواب پر بے اختیار مسکرا دیا۔ واقعی ہی اس میں بامسمی ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، اور جہاں آرا کے بیٹھنے کے بعد خود بھی سامنے صوفے پر بیٹھ گیا۔ اس تعریف کا شکریہ۔ یہ عمران صاحب پہلے میرا پرابلم سن لیں، اس کے بعد کوئی بات ہوگی، کیونکہ میرا پرابلم ایسا ہے کہ میری جان سولی پر لٹکی ہوئی ہے، اور جو لمحہ گزر رہا ہے وہ مجھے دردناک موت کی طرف کھینچ رہا ہے۔ جہاں آرا نے ایسے لہجے میں کہا کہ عمران کے چہرے پر بھی سنجیدگی کے تاثرات ابھر آئے۔ جی فرمائیے، عمران نے یکلخت انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ اس کے چہرے پر یکلخت ایسے تاثرات ابھر آئے تھے کہ جہاں آرا آفتاب نے بے اختیار چونک کر اسے دیکھا۔ اس سنجیدگی کے لیے میں بے حد مشکور ہوں۔ اصل بات یہ ہے کہ میں یورپ میں رہی ہوں، میری والدہ کا تعلق یورپ سے تھا۔ میرے بچپن میں والدین کے درمیان علیحدگی ہو گئی اور میری والدہ مجھے اپنے ساتھ یورپ لے آئی۔ البتہ والد مجھے ملنے یورپ آتے رہتے تھے، اور میں بھی کبھی کبھار یہاں آ جاتی تھی۔ میری والدہ سے علیحدگی کے بعد میرے والد نے دوسری شادی نہ کی، وہ اکیلے رہتے تھے۔ میں جب کالج میں تھی تو میری والدہ کا ایک کار ایکسیڈنٹ میں ہلاک ہو گئی، اور میں وہاں اکیلی رہ گئی تو میرے والد نے مجھے یہاں پاکیشیا بلوا لیا۔ لیکن یہاں آنے کے بعد جب میری تعلیم مکمل نہ ہو سکی تو انہوں نے مجھے میری خواہش پر واپس بھجوا دیا، اور میں وہاں ہاسٹل میں رہنے لگی۔ گزشتہ سال میں نے آرٹ کے ساتھ گریجویشن کر لی۔ میں تو مزید تعلیم حاصل کرنا چاہتی تھی، لیکن والد صاحب کی طبیعت خراب رہنے لگی تو مجبوراً مجھے یہاں آنا پڑا، اور پھر میرے یہاں آنے کے 1 ماہ بعد میرے والد وفات پا گئے۔ میرے والد کی اراضی موزار نورپور پر ہے۔ میری والدہ نے اپنی اراضی ایک بڑے حصے میں شجرکاری کی ہوئی ہے۔ یہ جنگل ایکڑوں میں پھیلا ہوا ہے، یہاں سے لکڑی کاٹ کر فروخت کی جاتی ہے۔ والد کی زندگی میں بھی ان کے سارے کام ہمارا مینیجر احمد خان کیا کرتا تھا، اور ان کی وفات کے بعد بھی وہی کرتا ہے۔ 2 ماہ پہلے احمد خان میرے پاس آیا، اور اس نے مجھے بتایا کہ ایک غیر ملکی پارٹی جنگل کا ایک چھوٹا سا حصہ خریدنا چاہتی ہے۔ یہ حصہ 10 ایکڑ پر مبنی تھا اور شمالی مشرقی کونے میں تھا۔ وہ پارٹی وہاں سیاحوں کے لیے کوئی تفریح گاہ قائم کرنا چاہتی تھی۔ میں نے پہلے تو انکار کر دیا، لیکن پھر کچھ زور دینے کے روز بعد احمد خان ایک غیر ملکی کو لے آیا۔ اس غیر ملکی کا نام رابرٹ تھا۔ اس نے مجھے اپنے پروجیکٹ کی تفصیل بتائی۔ وہ دراصل اس جگہ کو قدیم دور کا جنگل بنا کر اسے سیاحت کے لیے ایک دلکش اسپاٹ بنانا چاہتا تھا۔ مجھے یہ پروجیکٹ پسند آ گیا، چنانچہ میں نے اسے آفر کی کہ وہ مجھ سے زمین خریدنے کی بجائے مجھے اپنے ساتھ پارٹنر بنا لے۔ اراضی میری ہوگی، باقی کام وہ کرے گا، لیکن اس نے انکار کر دیا اور مجھے اراضی فروخت کرنے پر مجبور کرتا رہا۔ اس نے آفر اتنی اچھی بتا دی کہ آخرکار میں وہ اراضی فروخت کرنے پر رضامند ہو گئی۔ چنانچہ سودا ہو گیا، اور میں نے قیمت لے کر اراضی رابرٹ کے قائم کردہ ایک مقامی سیاحتی فرم کے نام منتقل کر دی، اور رابرٹ نے وہاں کام کرنا شروع کر دیا۔ لیکن وہ یہ کام سیکرٹ انداز میں کیا کرتا رہا۔ انہوں نے اس اراضی کے گرد خاردار تاروں کی باڑ لگا دی اور اس میں کرنٹ چھوڑ دیا۔ گیٹ بند کر کے وہاں مسلح پہرے دار بٹھا دیے گئے۔ بہرحال چونکہ یہ اس کا نجی مسئلہ تھا، اس لیے میں خاموش رہی۔ البتہ مجھے یہ رپورٹیں مل رہی تھی کہ وہاں غیر ملکی کثیر تعداد میں آتے جاتے رہتے ہیں۔ عجیب غریب ٹائپ کی مشینیں بھی منگوائی گئی۔ نجی ہیلی کاپٹر کی وہاں خاصی آمد و رفت رہی۔ یہ سلسلہ کافی عرصے تک چلتا رہا۔ پھر اچانک مجھے اطلاع ملی کہ رابرٹ نے اور اس کے ساتھی اراضی چھوڑ کر چلے گئے، اور اب وہاں کوئی آدمی بھی نہیں ہے۔ میں بڑی حیران ہوئی۔ میں احمد خان کے ساتھ وہاں گئی تو وہاں اراضی کے درمیان خاصا بڑا خطہ درختوں سے خالی تھا، اور وہاں زمین کی حالت اس ٹائپ کی تھی جیسے اسے باقاعدہ کھودا گیا ہو، لیکن نہ ہی وہاں کوئی سیاحتی اسپاٹ کے لیے کوئی عمارت بنائی گئی اور نہ کوئی ڈیولپمنٹ تھی۔ البتہ ایک طرف ایک بڑی سی بیرک بنی ہوئی تھی جسے عارضی انداز میں بنایا گیا تھا۔ اس بیرک میں ایسے شواہد موجود تھی جیسے یہاں انتہائی بھاری مشینری موجود رہی ہو۔ پھر اچانک ایک تاریک سے کونے میں پڑا ہوا مجھے ایک کارڈ ملا۔ اس کارڈ پر آرمی کی تصویر تھی جس کا باقاعدہ پھانسی پر لٹکایا ہوا تھا۔ اس کے نیچے چند ہندسے لکھے ہوئے تھے۔
इस अजीब गरीब कार्ड को मैं देखकर हैरान हुई। बहरहाल चूंकि ये अराजी में फरोख्त कर चुकी थी, इसलिए मैं वहां से आ गई। फिर 2 रोज बाद अचानक रॉबर्ट अहमद खान के साथ मेरे पास आया। उसने बताया कि उनका प्रोग्राम ड्रॉप हो गया है। अब वो इस अराजी को हमारे पास सस्ते दामों फरोख्त करना चाहते हैं। मैंने उसकी कीमत इंतहाई कम बताई, जिसकी उसने फौरन ही हामी भर ली और फिर दोबारा अराजी खरीद ली। लेकिन दूसरे रोज़ रॉबर्ट फिर मेरे पास आया। उसने मुझे कहा कि उसे अहमद खान से मालूम हुआ है कि मुझे वहाँ से कोई कार्ड मिला है। वो कार्ड उसके लिए इंतहाई अहमियत रखता है, इसलिए वो कार्ड उसे वापस दिया जाए। मैंने जब इस कार्ड पर बनी हुई तस्वीर के बारे में इससे पूछना चाहा तो वो टाल किया, लेकिन मेरे जहन में तजस्सुस पैदा हुआ। बहरहाल मुख्तसर ये कि उसकी टाल मटोल पर मैंने उससे कह दिया कि वो कार्ड तो मैंने वहीं फेंक दिया था, मुझे इससे क्या लेना था। रॉबर्ट वापस चला गया, लेकिन इस रात को 4 नकाबपोश मेरी रिहाइशगाह में दाखिल हुए। उन्होंने मुझे और मेरे मुलाजमों को बेहोश कर दिया। फिर जब मुझे होश आया तो मालूम हुआ कि पूरी रिहाइशगाह की इंतहाई तफसीली तलाशी ली गई, और ना सिर्फ रिहाइशगाह बल्कि पूरी और मेरे मुलाजमों की जामा तलाशी भी ली गई थी। लेकिन कीमती चीज़ें हत्ता के नकदी जेवरात और हीरे वगैरह सब मौजूद थे, कोई चीज़ ना चुराई गई थी। मैंने पुलिस को इतला दी, लेकिन पुलिस कुछ मालूम ना कर सकी। फिर 2 रोज़ बाद अचानक 2 नकाबपोश मेरे घर में दाखिल हुए और उन्होंने मुझे बेहोश करके अगवा किया। फिर जब मुझे होश आया तो मैं एक तहखाने नुमा कमरे में रस्सियों से बंधी हुई मौजूद थी। वहाँ 2 गैर मुल्की और रॉबर्ट मौजूद था। उसने मुझे इंतहाई सख्त तशद्दुद की धमकियाँ दी और हत्ता कि उन्होंने मेरी इज्जत ख़राब करने की भी धमकी दी। तो मैं खौफज़दा हो गई। वो लोग वहीं कार्ड वापस चाहते थे। चनाचा खौफ की वजह से आखिरकार मैंने उन्हें बता दिया कि वो कार्ड मेरी डायरी के कवर के अंदरूनी हिस्से में मौजूद है। वो चले गए और कई घंटों बाद वापस आए। कार्ड उनके पास था। उन्होंने मुझे कहा कि अगर मैंने इसके बारे में किसी को भी कुछ बताया तो मुझे हलाक कर दिया जाएगा। मैंने उनसे वादा कर लिया कि मैं किसी को इस बारे में कुछ ना बताऊंगी। तो उन्होंने मुझे दोबारा बेहोश किया और फिर जब होश आया तो मैं एक वीरान पार्क में पड़ी थी। बहरहाल मैं वापस अपनी रिहाइशगाह पहुंच गई। मैं अपने वादे के मुताबिक खामोश रही, लेकिन 1 हफ्ता पहले मुझे इत्तला मिली कि मेरे मैनेजर अहमद खान को किसी ने उसके घर में गोली मारकर हलाक कर दिया। पुलिस ने उससे ज़ाती दुश्मनी का केस बना दिया, लेकिन मैं खौफज़दा हो गई क्योंकि जब कार्ड मिला था तो अहमद खान मेरे साथ था, लेकिन फिर भी खामोश रही। लेकिन कल मेरे इस मिलिट्री इंटेलिजेंस के ऑफिसर्स आए और उन्होंने मुझ पर इल्ज़ाम लगाया कि मैंने गैर मुल्की मुजरिमों के साथ मिलकर अपनी आराज़ी के ज़रिए हुकूमत की इंतहाई खुफिया दिफाई लेबॉर्ट्री से कोई अहम चीज़ चुरा ली है। मैंने इनकार कर दिया क्योंकि मुझे तो वाकई किसी लेबॉर्ट्री के वजूद का भी इल्म ना था। Like, comment, share. Press the bell icon.